بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی و نسلم على رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کے اس مختصر سے گفتگو میں ان صحابہ کرام کے فضائل اور مناقب بیان ہوں گے جنہوں نے غزو خود میں شرکت کی اور باطل کا مقابلہ کیا غزو احد مارے کے بدر کے اگلے سال تین سترہ شوال کو مسلمان اور کفاری مکہ کے درمیان پہاڑ کے دامن میں وقوف پذیر ہوا غزو احد میں مشرقی مکہ کی تعداد تین ہزار جبکہ لشکر اسلام کی تعداد ایک ہزار تھی مشرقی دی مکہ اس جنگ میں انتہائی جوش اور جذبے سے آئے تھے مارک بدر میں مکہ کو شکست اور حضیمت کا سامنا کرنا پڑا تھا جس میں ان کا زبردست مالی اور جانی نقصان ہوا تھا انتقام کے آگ ان کے سینوں میں بھڑک رہی تھی ان کی زبانوں پر انتقام کے نارے تھے دلد اللہ, دلد اللہ تعالیٰ نے غزو خود کی شان میں ممم قرآن حکیم کے اندر سورة آل عمران میں ساتھ آیتیں نازل دلد فرمائے غزو خود کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اس کا مفہومی ہے اے رسول یاد کیجئے جب آپ صبح کے وقت اپنے گھر سے نکل کر عہد کے میدان میں لڑائی کلے مرچوں پر مسلمانوں کو بٹا رہے تھے اور اللہ تعالیٰ سے دو جماعتوں نے ارادہ کیا تھا کہ وہ ہمت ہار دیتے حالانکہ اللہ تعالیٰ مددگار تھا اور وہ جو ایمان رکھنے والے ہیں ان کو چاہیے کہ ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھے اور دیکھو ہمت نہ ہارو اور نہ ہی غمگین ہو تم ہی غالب رہو گے بشرتے کہ تم سچے مومن ہو اے مسلمانوں اگر تم نے خود کے میدان میں زخم اٹھایا ہے تم زخمی ہوئے ہو تو ان کو بھی بدر کے میدان میں زخم لگے ہیں دراصل یہ ہار جیت کے اوقات ہے جو ہم باری باری لوگوں پر لاتے ہیں تاکہ اللہ تعالی مومنوں کو ممتاز کر دے, دے اور تم میں سے بعض کو درد شہادت سے سرفراز فرما دے احد کے میدان میں ساتر اکابر صحابہ نے شہادت پائی جن میں حد حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن جہش اور حد یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے اکابر صحابہ شامل تھے امام ابو ابودعود نے عبداللہ ابن عباس سے روایت نقل کی ہے وہ فرماتے ہیں کہ جب جوازو احد میں اللہ تعالیٰ کے بندے شہید ہوئے شہادت سے سرفراز ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی روحوں کو پرندوں کے پیٹ میں رکھ دیا اور وہ سبز رنگ کے پرندوں میں بیٹھ کر کبھی وہ جنت کے نہروں پر اترتے ہیں کبھی اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے جو قنادیل ہیں وہاں اڑتے پھرتے ہیں کبھی اللہ تعالیٰ انہیں عرش کا سایہ عطا فرماتے ہیں جب وہ جنت میں اللہ تعالیٰ کے نعمتیں دیکھنے لگے تو وہ کہنے لگے اے ہمارے رب ہمیں دوبارہ زندگی عطا فرما دے تاکہ ہم دنیا میں جا کر تمام اصحاب ایمان والوں کو بتائیں کہ غزوہ خود میں شہید ہونے والوں کا مقام اور مرتبہ کیا ہے اور جو لوگ اللہ کے راستے میں شہید ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم انہیں مردہ ہرگز گمان بھی نہ کرنا ان کو مردہ مت کہو بل احیاء عند ربهم یرزقون بلکہ وہ زندہ ہے وہ اپنے رب کی بارگاہ میں حیات ہے اور انہیں اپنے رب کی طرف سے رزق دیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انہیں عطا فرمایا ہے جو نعمتیں ان کو دیئے وہ اس پر خوش ہے غضوِ احد جو غضوِ بدر کے ایک سال بعد تین ہجری میں پیش آیا جن میں صحابہ اکرام نے بہادری اور جاننی تاری کے انتہائی عالی اور زبردست کارنامے میں سر انجام دیئے اور شہادت کے عظیم الشان مقام کو حاصل کیا حد انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو غضی بدر میں شریک نہیں ہو سکے تھے غضی خود میں شریک ہوئے انتہائی بہادری اور شجاعت کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہوئے جب لڑائی ختم ہوئی تو میدان جنگ میں اس حالت میں شہید پائے گئے کہ ان کے جسم پر بدن پر تلوار تیر اور نیزے کے اسی سے زیادہ زخم تھے زخموں کی کثرت کی وجہ سے وہ پہچانے نہ جاتے تھے کوئی ان کو پہچان نہیں رہا تھا ان کے بہن نے ان کو انگلیوں کے پوروں سے پہچانا ان جیسے عظیم الشان مجاہدین کے بارے میں قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی

اور کچھ ابھی بھی انتظار کر رہے ہیں, ہیں, ہیں انہوں نے اپنے, اپنے عہد محب میں ذرا بھی تبدیلی نہیں کی, کی, کی قد احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں شدید لڑائی کرنے والے صحابہ کرام میں ہر طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ اور دفاع میں ان کا وہ ہاتھ بھی ناکارہ ہو گیا تھا جسے انہوں نے آپ کی طرف آنے والے ہر تیر نیزے اور تلوار کے لیے ڈال بنا رکھا تھا ہر سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ بھی سن جان نثار صحابہ میں شامل ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدات خود بنفس نفیس ان کو تیر پکڑاتے اور فرماتے تھے یا سعد ترم فیدا کا ابی و امی اے ساتھ تیر چلا تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہوں غزو خود میں صحابہ کرام نے ایمانی قوت دینی حمیت شجاعت اور بہادری کے اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں انتہائی زبردست کارنامے سرانجام سر دیئے ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اگر میں قتل ہو جاؤں تو مجھے بتائیے کہ میں کہاں جاؤں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو جنت چلے جائیں گے اس صحابی کے ہاتھ میں کچھ کجورے تھی انہوں نے فوراً وہ کجورے ہاتھ سے پینک دی اور لڑائی میں شریک ہوئے جہاں تک کہ شہید ہو گئے عمر بھی جموں <تصفح> رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک معذور صحابی ہے وہ اپنے چار بیٹوں سمیت غزوہ حج میں شریک ہوئے جبکہ ان کے بیٹے ان کو جنگ میں شرکت, شرکت, شرکت کی اجازت نہیں دے رہے تھے منع کر رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بیٹوں سے فرمایا اگر یہ شہید ہونے چاہتے ہیں تو انہیں نہ روکو حضرت عمر بن جموح رضی اللہ تعالی اس معذوری کی بنا پر لڑتے رہے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے حت حنزلہ جن کی ابھی نئے نئے شادی ہوئی تھی احد کی رات جب انہوں نے اعلان سنا تو تعمیل حکم میں شوق شہادت میں نہائے بغیر چل دیا اور لڑائی شروع کر دی, دی یہاں تک کہ شہید ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لاش دیکھی تو فرمایا انہا صاحبہ کم لاتغسلہ الملائکہ تمہارے ساتھی کو تو فرشتے غسل دے رہے ہیں